خواتین و حضرات، غازیوں کی داستان شجاعت آپ نے اور ہم سب نے سنی، اور یہی داستانیں ہیں جو ایک محفوظ اور روشن مستقبل پہ ہم سب کے ایمان کو مضبوط کر دیتی ہیں اور ہمیں شادمانی و کامرانی کے ترانے گنگنانے پر اکساتی ہیں۔ پاک فضائیہ کے ایسے کئی نغمے ہیں جو نہ صرف کانوں میں رس کھولتے ہیں بلکہ ہمارے جذبوں کو ایک نئی مہمیز بھی عطا کرتے ہیں۔ گزشتہ دو برسوں میں پاک فضائیہ نے کم و بیش 6 ترانے پیش کیے ہیں، اور اس وقت پیش خدمت ہے انہی لازوال گیتوں پہ مشتمل ایک میڈلے، جنہیں پیش کرنے کے لیے آنے والے فنکاروں کی قیادت کر رہے ہیں رضوان الحق۔ ہم خودی کا جلال عظمت ماہو سال چومتا ہے قدم ہر نشانے کمال، اپنی رگ رگ میں ہے جذبہ لازوال۔
जाएंगे जो मिलकर सभी, कैसे रुकेगा कोई रास्ता कभी। Yeah, man.